बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इंशाल्लाह वो जो मेन टॉपिक है एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड, पिछले दो क्लास में तो दो डिस्कशन में तो एक ज़रा तारुफ हुआ था कि किस तरह वो जो 5 टॉपिक्स हैं वो सारे मिले हुए हैं हस्ती बारी ताला के। तो आज जैसे आपको एक सर्कुलर भेजा था एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड के नाम पर और उसमें 106 पेजेस लगाए थे, तो दो बुनियाद अल्लाह ताला की हस्ती को साबित करने के लिए दो बुनियादी बात है जो उस सर्कुलर में जिक्र था। एक तो अल्लाह ताला ने जो कुछ पैदा किया है ज़मीन आसमान में उसको एक गौर करने से, फिर दूसरा होता है कुरान करीम की पेशगोइयाँ। तो ये दो बातें अल्लाह ताला के फजल से इस पर हम लोग डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये दो बातें वो जो 5 टॉपिक्स हैं जो सर्कुलर SNI 438 का था उसको ये सारे कवर करते जाएंगे। अब मैं शुरू करता हूँ हज़रत मसीह मौऊद सलाम के एक इक़्तिबास से जो आपने मलफूज़ात वॉल्यूम 3 उर्दू का इक़्तिबास है। ये वॉल्यूम 3 उर्दू पेज 494 एंड 495 उसमें से लिया गया है। 2003 एडिशन है ये। आपको वो सर्कुलर में भी ये इक़्तिबास भेजा गया था। ये असल बुनियादी इक़्तिबास है अल्लाह ताला को समझने के लिए, अल्लाह ताला की मारिफत हासिल करने के लिए, दुनिया को अल्लाह ताला की पहचान कराने के लिए ये बुनियादी इक़्तिबास है। इस इक़्तिबास बहुत गहरा है और वसी मज़ामीन है, लेकिन बुनियाद इस पर है। फिर इसके आगे हम लोग आहिस्ता आहिस्ता ये जो दो बुनियादी बात हज़रत मसीह मौऊद सलाम ने इन इक़्तिबास में फरमाई है, इसको लेकर फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो मैं वो इक़्तिबास पढ़ता हूँ। हज़रत मसीह मौऊद सलाम फरमाते हैं, वो पीछे का छोड़ते हुए यहाँ से बीच से पढ़ता हूँ। इस वजह से अक्सर लोग शकूक और शुबहात में रहते हैं और उनको खुदा ताला के हस्ती का कोई पता नहीं लगता कि वो है भी या कि नहीं है। फिर इसके बाद असल यहाँ से जो असल इक़्तिबास शुरू होता है कि अल्लाह ताला की हस्ती को हम लोग ने किस तरह दुनिया के सामने पेश करना, और हमारे लिए भी, हमारे दिल की तस्कीन के लिए, हमारे जहन के लिए क्या चीज़ असल हमें देखनी है अल्लाह ताला के वजूद के बारे में। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, एक पर्चा सिला हो तो इंसान जान लेता है, कपड़ा सिला हो तो इंसान जान लेता है कि इसका सीने वाला ज़रूर कोई है। एक घड़ी वक्त देती है, अगर जंगल में भी इंसान को घड़ी मिल जाए तो वो ख्याल करेगा कि इसका बनाने वाला ज़रूर है। उसके आगे फिर मसीह मौऊद सलाम फरमाते हैं, बस इसी तरह खुदा ताला के अफ़ाल को देखो कि उसने किस किस किस्म की घड़ियां बना रखी हैं और कैसे कैसे अजूबात कुदरत में हैं। एक तरफ तो उसके हस्ती के अक्ली दलाइल हैं, यानी ये पहली दलील हज़रत मसीह मौऊद सलाम ने पेश की। अगर एक कपड़ा सिला हुआ हो तो हम सब जानते हैं कि कोई सीने वाला होगा। एक घड़ी हो, अगर जंगल में भी मिले तो हर एक कहेगा कि घड़ी ने किसी ने बनाया। तो फिर मसीह मौऊद सलाम फरमाते हैं, देखो इस कुदरत में, इस कानून कुदरत में, इस कायनात में अल्लाह ताला ने किस किस किस्म की घड़ियां बनाई हैं। उससे मुराद है हर किस्म, किस तरह कायनात को पैदा हुआ, यूनिवर्स कैसे पैदा हुआ, उसके आगे कैसे बढ़ा, इंसान कैसे पैदा हुआ, ज़िंदगी कैसे शुरू हुई, ये सब घड़ियां हैं। यानी कुदरत के अजीमुशान निशान, कायनात कैसे बनी, ऑक्सीजन कैसे बना, ये बेशुमार जो अल्लाह ताला के हर किस्म का फ़ेल है जो मसीह मौऊद सलाम ने फरमाया। इस तरह खुदा ताला के अफ़ाल को देखो
کہ اس نے کس کس قسم کی گھڑیاں بنا رکھی ہیں اور کیسے کیسے عجوبات قدرت میں ہیں، ایک طرف اس کی ہستی کی عقلی دلائل ہے۔ تو یعنی یہ سارا کارخانہ جو اللہ تعالیٰ نے زمین آسمان میں اس کے اندر پیدا کیا ہے، وہ ایک ایک نشان ہے، ایک ایک گھڑی ہے اللہ تعالیٰ کی ہستی کا، بولتی سائنٹیفکلی لاجکلی وہ ہستی کا ثبوت ہے۔ پھر دوسری دلیل کیا ہے، دوسرا ثبوت کیا ہے؟ مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں ایک طرف نشانات ہیں، وہ انسان کو منا دیتے ہیں کہ ایک عظیم الشان قدرت والا خدا ہے، وہ پہلے اپنے برگزیدہ اپنا برگزیدہ پر اپنا ارادہ ظاہر فرماتا ہے، اور یہی باری شے ہے جو انبیاء لاتے ہیں جن کا نام پیش گوئی ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ اپنے الہام کے ذریعے اپنا ارادہ اپنے نبیوں کو دیتا ہے، اور اس میں کئی قسم کے پیش گوئیاں ہوتی ہیں جو پرانے زمانہ سے تعلق رکھتے ہیں، موجودہ زمانے سے، فیوچر زمانے سے تعلق رکھتے ہیں، اور وہ پیش گوئیاں دوسری دلیل ہوتی ہے کہ خدا کی ہستی ہے۔ تو یعنی حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے اپنے اس اقتباس میں دو برانچز بتائے ہیں، دو شاخ اللہ تعالیٰ کے ہستی کو ثابت کرنے۔ ایک ہے قانون قدرت، اس میں ہر قسم کی گھڑیاں ہیں، گھڑیاں سے مراد جیسے ایک نشان کے طور پر آپ نے بتایا گھڑی ہے، اسی طرح اللہ تعالیٰ نے قانون قدرت میں، اس قدرت میں اس کے فعل کے ذریعے جو کارخانہ بنایا، ہر ایک اللہ کی ایک نشان ہے، اللہ کی گھڑی ہے۔ جیسے میں نے بتایا انسان کی آنکھ ہو جائے، کان ہو جائے، اس کا ایک ایک آرگن ہو جائے، کڈنی ہو جائے، لیور ہو جائے، یا اگر جاندار میں جائیں تو ہم لوگ دیکھتے ہیں پلانٹ لائف ہے، اینیمل لائف ہے، ہیون ہے، ارتھ ہے، سولار سسٹم ہے، ہر ایک اللہ تعالیٰ کے الگ الگ گھڑیاں ہیں۔ تو مسیح علیہ السلام فرماتے اس پر اس کا علم حاصل کرو، قانون قدرت میں جو اللہ تعالیٰ نے عجوبات بنائے ہیں، ونڈرز آف نیچر جس کو کہتے ہیں، اس کو سیکھو گے تو وہ آپ خدا کے طرف لے کے جائے گا اور خدا کی پہچان کرے گا۔ ایک تو وہ ہو گیا، وہ عقلی دلائل ہے۔ اس کے بعد الہامی کتاب سب سے بڑی دلائل ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کی ہستی کی۔ ایک یعنی اس کا مختصر مسیح علیہ السلام فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ کا فعل اور اللہ تعالیٰ کا قول، یعنی قانون قدرت میں جو کچھ ہے وہ اللہ کا فعل ہو جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کا قول یعنی اللہ تعالیٰ کی الہامی کتاب، اور اس زمانے میں قرآن کریم۔ تو قانون قدرت میں ہر قسم کے جو اللہ تعالیٰ نے چیز پیدا کی ہے وہ اللہ کا فعل ہو گیا، اور اللہ تعالیٰ کا قول یعنی قرآن کریم شروع سے لے کر آخر تک جو جو پیش گوئیاں ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے ہستی۔ تو ہمیں ان دو برانچز کے گہرا دعا کر کے، محنت کر کے علم حاصل کرنا ہے، تاکہ ہم اپنے نوجوان بچیوں کو بھی تربیت کر سکیں اس زمانے میں۔ جیسے پچھلے بار ذکر کیا تھا، آج کے ہمارے جو انڈیا کے اسپریچول گروز ہیں، مذہبی رہنما ہیں یا سائنسدان ہیں، وہ ایسے ایسے دلائل دیتے ہیں، ایسی ایسی باتیں کرتے ہیں جو دل کو اچھا لگتا ہے اور وہ سوٹ بھی کرتا ہے، کہ ایسا لگتا ہے کہ وہ واقعتاً جو باتیں کہہ رہے ہیں کہ خدا نہیں ہے، تو اس سے وہ متاثر ہو جاتے ہیں۔ کیونکہ یہ لوگ کالج یونیورسٹیز میں جاتے ہیں اور آج کل ہر ایک کے پاس موبائل فون ہوتا ہے، یوٹیوب چینلز دیکھتے ہیں، تو ان پر، ہمارے نوجوانوں پر بھی اس کا اثر ہوتا جاتا ہے، پر لیکن وہ خاموش رہتے ہیں، لیکن آہستہ آہستہ دل اور ذہن ان سے یہ اثر ہوتا ہے۔ اسی طرح پھر ہوتا ہے کہ دوسرے تو باہر کے جو غیر احمدی اور غیر مسلمان نوجوان ہیں، ان کو تو اثر ہونا ہی ہے کیونکہ ان کے پاس کوئی نہیں ہے۔ تو ہمارے نوجوانوں کو یہ مسیح علیہ السلام کا جو اقتباس ہے، اس کو بنیاد بنا کر، جیسے ایک بلڈنگ ہوتی ہے، بلڈنگ کا فاؤنڈیشن ہوتا ہے، بنیاد ہوتی ہے، اس کے اوپر سٹرکچر کھڑتا ہے تو اتنی مضبوط ہوتی ہے جتنی یہ دو بنیادی بات اگر ہر نوجوان سمجھ لے کہ اللہ تعالیٰ کی ہستی کو ثابت کرنے کے لیے اللہ کا فعل، قانون قدرت کے عجوبات جسے ونڈرز آف نیچر کہتے ہیں،
एक और कुरान करीम में मौजूद पेश गोई। अब जो पहले हिस्से के तरफ आते हैं, उससे पहले मैं एक ब्रायन अहमदिया का एक इक़्तिबास जो मैंने अंग्रेज़ी में लिया है उसको अंग्रेज़ी में पढ़ लेता हूँ, क्योंकि कुछ दाइन खुसूसी होते हैं जो अंग्रेज़ी समझते हैं, उसका फिर खुलासा आपको बता देता हूँ, ये कि बहुत ज़रूरी है। हज़रत मसीह मौऊद सलाम फरमाते हैं, डियर एल्डर्स, इट इज़ एक्सट्रीमली नेव to think that we can defend our religion in this age without employing the most effective rational proofs and arguments. यानी हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अगर हम लोग सोचेंगे कि इस ज़माने में जिससे हम लोग गुजर रहे हैं, अल्लाह ताला ये अक़ली दलाइल और रैशनल प्रूफ यानी अक़ली दलाइल और उसके दलील दिए बगैर लोगों को मज़हब के तरफ बुला सके तो वो बेवकूफ़ी है। आज का ज़माना अक़ली दलाइल मानता है, आज का ज़माना अक़ली आर्ग्यूमेंट्स, दलील पेश करना है, लॉजिकल एंड रेशनल आर्ग्यूमेंट। तो अगर आप लोग सोचते हैं कि इसको छोड़कर अक़ली दलाइल और रैशनल और लॉजिकल प्रूफ्स को छोड़कर आप मज़हब के तरफ लोगों को बुलाएंगे तो वो बेवकूफ़ी है, वो नहीं हो सकता। तो फिर आगे मसीह मौऊद सलाम फरमाते हैं एक इक़्तिबास में, इट इज़ परफेक्टली क्लियर दैट ही हु इज़ एन्चेंटेड बाय रीज़न कैन ओनली बी सैटिस्फाइड बाय रीज़न एंड ही हु इज़ मिसलेड बाय रीज़न कैन ओनली बी गाइडेड बैक बाय रीज़न। यानी आज का ज़माना ऐसा है कि हर तबका वो अक़ली दलाइल मानता है, रीज़न को ज़ोर देता है, दलाइल दुनिया दलाइल के बिना पर चलती है, हर किस्म का इल्म, नॉलेज, दलाइल, रिसर्च उसके मुताबिक चलता है। तो मसीह मौऊद सलाम फरमाते हैं कि जो दलील और लॉजिकल प्रूफ और साइंटिफिक प्रूफ्स के मैजिक से मगलूब हो गए हैं, उनको और खुदा से और मज़हब से दूर जा चुके हैं, ये साइंटिफिक दलील लॉजिक से, उनको बुलाने का क्या तरीका है? वही जिस हथियार को दूसरे लोग ने इस्तेमाल किया है, अक़ली दलाइल, साइंटिफिक एंड लॉजिकल प्रूफ, खुदा से दूर ले जाने, मज़हब से दूर ले जाने। तो मसीह मौऊद सलाम फरमाते ऐसे लोग जो उनसे गालिब होके, उनसे मगलूब होके कि हाँ ये तो साइंटिफिक प्रूफ है, लॉजिकल प्रूफ है, अक़ली दलाइल है, बिल्कुल सही कह रहा है, चाहे वो रूहानी मज़ाहिब का कोई लीडर हो या कोई साइंटिस्ट हो, उसके अक़ली दलाइल को वो लोग इतना मानते हैं, मगलूब होकर खुदा और मज़हब से दूर चले जाते हैं। तो मसीह मौऊद सलाम फरमाते हैं आपने अगर उनको खुदा और मज़हब की तरफ बुलाना है तो आपने वही हथियार यूज़ करना चाहिए, और वो है अक़ली दलाइल, रीज़न, लॉजिक, साइंटिफिक प्रूफ्स। फिर मसीह मौऊद सलाम फरमाते हैं और अगर कोई गुमराह होता है, गुमराह से मुराद खुदा से दूर जाता है, सच्चाई से दूर जाता है, मज़हब से दूर जाता है और समझता है कि खुदा बिल्कुल है ही नहीं, मज़हब बिल्कुल झूठी चीज़ है, खुदा का तस्वर इंसान ने खुद बना लिया, मज़हब बस खुद बना लिया, कोई खुदा नहीं, इस कायनात को पैदा करने वाला कोई इल्हाम नहीं, कोई इल्हामी खिताब नहीं, नबी अपने तौर पर उनके अंदर ही उन्हीं बात को लोग ने वही कह दिया। इस दलील को मानकर मसीह मौऊद सलाम फरमाते हैं कि अगर ऐसे दलील सुनकर वो खुदा और मज़हब से दूर चले जाते हैं, फिर उनको दोबारा उनकी रहनुमाई किस तरह की जा सकती है, उनको गाइड किस तरह किया जा सकता है, वो है अक़ली दलाइल। फिर से मैं पढ़ता हूँ, बहुत अहम है ये इक़्तिबास हमारे तरबियत के लिए भी, तबलीग के लिए। मसीह मौऊद सलाम फरमाते हैं, इट इज़ परफेक्टली क्लियर दैट ही हु इज़ एन्चेंटेड, एन्चेंटेड माने मगलूब हो गया, बाय रीज़न, अक़ली दलाइल से, लॉजिक एंड साइंटिफिक से, it is perfectly clear that he who is enchanted by reason can only be satisfied by reason. अगर कोई मगलूब हो जाए अक़ली दलाइल, लॉजिक एंड साइंटिफिक प्रूफ से, उसको दोबारा सेटिस्फाई करने के लिए, उसको दोबारा लाने के लिए आपने भी वही हथियार रीजन यूज करना। फिर मसीह मौऊद सलाम फरमाते हैं
एंड ही हु इज मिसलेड बाय रीजन, रीजन के वजह से, अक्ली दलाइल के वजह से गुमराह हो जाता है, तो उसको दोबारा वापस लाने, सही रास्ते में लाने के लिए भी आपने वही हथियार अकल को इस्तेमाल करना। तो इसलिए मसीह मौद सलाम ने जो पहली दलील दी कि अकली दलील है, फिर से मैं पढ़ता हूं कि मसीह मौद सलाम जो फरमाते हैं कि बस इस तरह खुदा ताला के अफ़ाल को देखो कि उसने किस किस किस्म की घड़ियां बना रखी हैं और कैसे कैसे अजूबात कुदरत में हैं। एक तरफ तो उसकी हस्ती के अकली दलाइल है, यानी ये अकली दलाइल है जो अभी मैंने इब्राहिम अहमदिया से पढ़ा था कि अकली दलाइल को इस्तेमाल करो। तो ये किस तरह इस्तेमाल करना अकली दलाइल को, ये कानून कुदरत से लेकर शुरू करके करना। अब हमारे सामने सबसे बड़ा मसला यह आएगा, कानून कुदरत इतना बड़ा है, उसमें जमीन आसमान है, कायनात है, हम लोग क्या क्या सीखें, क्या क्या गौर करें, और हमें कैसे पता चलेगा कि वो काम आएगा। कौन सी कानून कुदरत की बात लें, अल्लाह ताला की कौन सी फेल की बात लें, कौन से कारखाने की बात लें, अल्लाह ताला ने जो अलग अलग घड़ियां बनाई हैं उसको किस तरह पेश करें ताकि दुनिया अकली दलाइल से इन कानून कुदरत के अजीम शान अजूबात को, वंडर्स ऑफ नेचर को देखकर अल्लाह ताला को मानने के तरफ रागिब हो सके। दिल तो अल्लाह ताला ने खोलना है, लेकिन कोशिश हमारे तरफ से उनको, जैसे मसीह मौद ने फरमाया, इन अजूबात के जरिए तमाम अकली दलाइल दे और दुआ करना है कि अल्लाह ताला उनके दिल में ये अकली दलाइल साबित कर दे कि खुदा ताला का वजूद है, मजहब सच्चा है। तो एक बड़ा चैलेंज है हमारे पास। अब हम लोग कौन कौन से चीज को देखेंगे? उसके लिए हजरत मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने हमारे लिए एक बहुत आराम से रहनुमाई कर दी, और वो है, उसका मैं एक इक़्तिबास पढ़ता हूं कि जैसे मैंने कहा कि आज हम लोग स्टेप बाय स्टेप जा रहे हैं। पहले वो अकली दलाइल की बात हुई, उसके बाद मसीह मौद सलाम ने जो इब्राहिम अहमदिया कहा है कि अकली दलाइल को इस्तेमाल करके जो अकली दलाइल से को मानते हैं या गुमराह हो गए उनको वापस लाना। और अकली दलाइल क्या है? मसीह मौद सलाम ने इशारा कर दिया वाज़ेह तौर पर, अल्लाह ताला की जो घड़ियां हैं, यानी कानून कुदरत में जो वंडर्स ऑफ नेचर। अब यहां सवाल होता है, इतने सारे वंडर्स ऑफ नेचर हैं, हमें क्या पता? अल्लाह ताला, हम लोग क्योंकि अल्लाह ताला को मानते हैं, हमें यह यकीन है कि अल्लाह ताला ने इंसान को बनाया है, और अल्लाह ताला ही जानता है कि कौन से अकली दलाल से इंसान, अलग अलग तबके के, अलग अलग फितरत के लोग हैं। कोई साइंसदान है, कोई आईएएस ऑफिसर है, कोई फिजिक्स का प्रोफेसर है, कोई इकोनॉमिक्स का प्रोफेसर है, लेकिन कानून कुदरत में बहुत सारी चीज हैं। अब हम लोग ने कौन सी कानून कुदरत की, यानी कौन सी घड़ियां चुने ताकि उनके सामने पेश करें? ये एक बड़ा मसला है। हम लोग कहां से शुरू करें, कौन से कानून कुदरत की चीज नोट करें ताकि उनको पेश कर सकें? उसके लिए हजरत मसीह मौद सलाम ने आसान तरीका बता दिया कि मसीह मौद सलाम ने फरमाया कि मलफूजात में ही आता है, उसका खुलासा बताता हूं। अगर आपको अल्लाह ताला की हस्ती को साबित करना है, आप दुनिया के, आप बड़े बड़े दानिश्वरों से, बड़े बड़े साइंसदानों से, या यानी जो खुदा को मानता है और अपने अकली दलाइल से, कई साइंटिस्ट हैं वो अपने अकली दलाइल से खुदा की हस्ती को साबित करते हैं। कई ऐसे लोग हैं जो अकली दलाइल इस्तेमाल करके खुदा की हस्ती को साबित करते हैं। तो मसीह मौद सलाम फरमाते हैं, ऐसे दुनिया में इल्म के जरिए, अकली दलाइल के जरिए, साइंटिफिक एंड लॉजिकल प्रूफ के जरिए तमाम दुनिया के इंसान एक किताब लिखें कि अकली दलाइल से हम लोग ने खुदा को इस तरह साबित किया। अगर वो लिख के, मसीह मौद सलाम कहते हैं, वो मुझे देंगे तो मैं कुरान करीम से साबित करूंगा। हर किस्म के जो अकली दलाइल लोग ने इस्तेमाल किए हैं कुरान करीम में मौजूद है।
ایسا کوئی بھی عقلی دلائل نہیں ہے جو آپ قرآن کریم کے باہر کوئی بھی بڑا سے بڑا سائنسدان یا آئی ایس آفیسر یا کوئی بھی ہو، پروفیسر ہو، وائس چانسلر ہو، پی ایچ ڈی اسکالر ہو، جو خدا کو مانتا ہے اور خدا کے عقلی دلائل کا ماہر ہے، وہ سارے اکٹھے ہو جائیں دنیا کے، پرانے نئے آج کے زمانے کے، وہ ساری دلائل اکٹھے کر لے تو مسیح السلام فرماتے ہیں ان کی کتاب میں ایک ایسی دلیل بھی نہیں ہوگی جو قرآن کریم میں موجود ہے۔ تو مسیح السلام نے ہمیں آسان کر کے بتایا، حل اس کا ہے قرآن کریم میں جاؤ، آپ کو سب کچھ مل جائے۔ وہ کیسے ملے گا اس کے بارے میں آپ کو ایک سرکولر بھیجا تھا ہم لوگ نے، جس میں جو خلیفۃ المسیح رابع رحم اللہ تعالیٰ نے ریولیشن ریشنالٹی نالج اینڈ ٹروتھ میں ایک اقتباس ہے آپ کا کہ قرآن کریم میں 750 آیت سے زیادہ ایسی آیت ہیں جو اللہ تعالیٰ کے فعل، کارخانہ یا قانون قدرت یا اللہ تعالیٰ نے جو کچھ زمین آسمان میں بنایا اس کا اللہ تعالیٰ ذکر کرتا ہے ان 750 آیت پہ، اور مومن کو کہتا ہے اس پر تدبر کرو، اس پر غور کرو، فکر کرو۔ کیوں؟ یہ وہ 750 ہے یا اس سے زائد آیت ہے، یعنی قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے جن جن قانون قدرت کے بارے میں یا جن جن اپنے فعل کا ذکر کیا ہے وہ دلیل ہمیں لیں۔ یعنی جیسے مسیح السلام نے فرمایا ملفوظات میں کہ اللہ تعالیٰ کے ہستی کو ثابت کرنے کے لیے عقلی دلائل کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ہر الگ الگ قسم کی گھڑیاں بنائی ہیں اس قانون قدرت میں، ونڈرز آف نیچر بنائے ہیں، الگ الگ قدرت میں جو عجوبات بنائے ہیں وہ عقلی دلائل۔ اب وہ عجوبات کو ہم لوگ کہاں ڈھونڈیں گے؟ مسیح السلام نے فرمایا قرآن میں ڈھونڈو، اور وہ قرآن سے ہم لوگ جب ڈھونڈتے ہیں کیسے ڈھونڈیں؟ خلیفہ رابع رحم اللہ تعالیٰ نے ہماری رہنمائی کی کہ مسیح السلام نے جو بنیادی بات پر آئی کہ ہر چیز جو قانون قدرت میں اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے نشان ہے، اللہ تعالیٰ کے عقلی دلائل کے لیے، ہستی کے ثابت کرنے کے لیے، اور وہ ہے آپ کو کہیں باہر جانے کی ضرورت نہیں۔ قرآن کریم اللہ تعالیٰ کے فضل سے ایسی کتاب ہے جس میں یہ 750 آیت یا اس سے زائد جو بھی قانون قدرت کے بارے میں آپ کو بات کرتی تو اس کے بارے میں آپ نے علم سیکھنا ہے، اور آپ کو یہ 750 آیت یا جتنے اس سے زائد آیت ہیں جو آپ کو سرکولر بھیجا گیا ہے اس میں پورا قرآن کی آیت ہے، وہ آپ سرکولر نکال لیں کون سا چیپٹر ہے، کون سا آیت ہے، انگلش میں ہے لیکن ہر ایک میں نیچے وہ آیت انگلش میں آیت کوٹ کی گئی ہے لیکن چیپٹر اور ورس یعنی سورہ اور آیت انگریزی میں لکھا ہے۔ اس کے مطابق آپ لوگ قرآن کریم اردو میں رکھ کر یہ انگلش سرکولر سامنے رکھ لیں تو وہ چیپٹر دیکھ لیں، اس کے مطابق اردو قرآن کریم، خاص طور پر خلیفہ رابع رحم اللہ تعالیٰ کا جو ترجمۃ القرآن ہے اس کو کھول لیں تو نیچے یہ پورا آرڈر میں ہے، جو آیت ہم لوگ نے بھیجی ہے سورہ فاتحہ سے لے کر سورہ ناس تک آرڈر میں ہے۔ سورہ فاتحہ میں کتنی ایسی آیت ہیں، سورہ البقرہ میں کتنی ہے، سورہ آل عمران میں کتنی آیت ہیں جو اللہ تعالیٰ کے فعل، قانون قدرت کے بارے میں مومن کو توجہ دلاتی ہے کہ اس پر غور کرو، اس پر تدبر کرو۔ تو آپ اس کو انگلش سرکولر کو کھول لیں، چیپٹر دیکھیں، اردو قرآن سامنے رکھیں، آیت جو لکھی ہے دیکھیں اردو میں، اس کو پڑھ لیں۔ تو یہ 750 آیت آپ اپنے قرآن کریم، آپ کی جو پرسنل کاپی ہے اس میں مارک کر لیں کہ اگر اس 750 آیت میں سے ہم لوگ 50 یا 100 بھی لے لیتے ہیں اور اس کا علم حاصل کرنا، یعنی آیت تو ہے لیکن اللہ تعالیٰ نے ان آیت میں کس قانون قدرت کی بات کی ہے، اللہ تعالیٰ اس لیے فرمایا اس پر غور کرو، تدبر کرو۔ تو ہمارا کیا کام ہوتا ہے اب خاص کر کے واقف زندگی کا کہ اب ان ایک ایک آیت کو لینا اور اس آیت کے بارے میں گہرائی سے پڑھنا، وہ کیا مضامین ہے تو اس مضامین کو سیکھیں۔ اس کے لیے آپ کو خلیفہ رابع رحم اللہ تعالیٰ کی کتاب علم، عقل، سچائی، ریولیشن ریشنالٹی ٹروتھ بہت مددگار ہوگی، کیونکہ آپ ریولیشن کتاب علم، عقل کی سچائی کتاب جائیں، آخر میں جائیں، آخر میں انڈیکس آف ہولی قرآن ہے اردو میں بھی انگلش میں،
یعنی کون کون سی آیت آپ نے اس کتاب میں کوٹ کی ہے. اب مجھے تو تعداد یاد نہیں ہے لیکن کافی آیت ہے. اور اگر آخر میں جائیں گے انڈیکس مل جائے گا آپ کو چیپٹر وائز، یہ چیپٹر یہ آیت، یہ چیپٹر یہ آیت اس پیج میں. تو یہ جو 750 آیت آپ مارک کریں گے اس میں سے اکثر تو خلیفہ رابع نے ہمیں اپنے ریولیشن کتاب میں انڈیکس میں دے دیا ہے کہ وہ گھڑیاں ہیں، وہ قانون قدرت کے افعال ہیں جو مسیح موعود السلام نے فرمایا قرآن سے ڈھونڈو اور غور کرو. ریولیشن کو اس لیے میں کہہ رہا ہوں جب آپ وہ آیت پڑھیں گے اس کی جیسے اللہ تعالیٰ نے کہا اس پر غور کرو، تدبر کرو. خلیفہ رابع نے ہمارے لیے وہ غور کر کے تدبر کر کے ہمارا کام اور آسان کر دیا. اس کے پیچھے کیا سائنٹیفک فیکٹ ہے، کیا قانون قدرت ہے، وہ کر لیا. پھر اس کے علاوہ یہ تو ایک چیز ہو گئی. اس کے علاوہ آپ جب یہ قرآن کریم اردو میں کر کے 750 آیت کو مارک کر لیں گے، اس کے بعد آپ خلیفہ رابع کے ترجمۃ القرآن کلاس جو 303 کلاس ہے اور یوٹیوب میں موجود ہے اس کو جائیں. یعنی آپ نے وہ جو آپ کو انگلش سرکولر دیا ہے اس کے مطابق ہر سورہ ہر آیت میں جا کر آپ نے اپنے اردو قرآن میں مارک کر لیا کہ یہ آیت ہیں جو قانون قدرت کے بارے میں بات کرتی ہے، یا ریولیشن ریشنالٹی سے لے لیا، اس کو پڑھ بھی لیا. تو جو آیت آپ نے اپنے قرآن میں مارک کی ہے یا ریولیشن سے جو آیت آپ نے انڈیکس سے نکالی ہے، دونوں کو دوبارہ ریولیشن کتاب بھی پڑھے اور اس چیپٹر اور اس آیت کا ترجمۃ القرآن کلاس جا کے اس چیپٹر اور اس آیت کو سنیں. آپ کو خلیفہ رابع نے اس آیت کے اندر کیا قانون قدرت چھپا ہے، کیا ہے، اور اس سے اللہ تعالیٰ کی ہستی کو کیسے ثابت کر سکتے ہیں، ریولیشن میں تو لکھا ہے لیکن ترجمۃ القرآن کلاس میں بہت اچھی طرح بتایا ہے. اس کو آپ آڈیو ویڈیو میں یوٹیوب سن سکتے ہیں. جیسے پچھلے بار بھی میں نے مثال دی تھی. اب ریولیشن ریشنالٹی نالج اینڈ ٹروتھ جو انگلش ہے آپ لوگ نوٹ کر لیں. ایک ایگزامپل کے لیے میں دے رہا ہوں. انگریزی ریولیشن ریشنالٹی نالج اینڈ ٹروتھ، اس کا آپ پیجز 347 اینڈ 348 دیکھیں. ریولیشن ریشنالٹی نالج اینڈ ٹروتھ انگلش پیج 347 اینڈ 348 347 اینڈ 348. اس میں خلیفہ رابع نے سورہ الواقعہ یعنی جو چیپٹر 56 ہے آیت 58 سے 74 اس کا عربک بھی دیا ہے، انگریزی ٹرانسلیشن دیا ہے. یعنی سورہ الواقعہ نوٹ کر لیں، سورہ الواقعہ چیپٹر 56 آیت 58 سے 74 اس ریولیشن میں پیج 347 348 میں آپ نے کوٹ کر دیا. آپ اس کا عربک پڑھے، اردو پڑھے علام عقل سے، یا انگلش پڑھے، اس میں چھوٹی سی تفسیر ہے لیکن آپ کو اب اس سے کس طرح کیا معنی ہیں، اللہ تعالیٰ کی ہستی کو اس میں کس طرح ثابت کرتے. جیسے مسیح موعود السلام نے فرمایا قانون قدرت پر غور کرو، اللہ کے فعل پر غور کرو، اور اللہ تعالیٰ نے اسی وجہ سے ہمیں 750 آیت ایسی دی ہے تدبر اور غور کرنے کے لیے جس سے اللہ تعالیٰ کی ہستی قرآن کریم کی ان 750 آیت کے دروازے سے گھستے ہوئے، یہ اصل پوائنٹ ہے. آپ کو اللہ تعالیٰ کی ہستی سائنٹیفک لاجیکل ثابت کرنا ہے، عقلی دلائل ثابت کرنا ہے، قانون قدرت سے ثابت کرنا ہے، ونڈرز آف نیچر. اس کا دروازہ کیا ہے؟ قرآن کی یہ 750 آیت. اس سے ہٹ کر آپ نہیں ثابت کر سکیں گے. تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے ایک ایک آیت پر غور کرو، تدبر کرو. اس کے لیے میں نے مثال دے رہا ہوں سورہ الواقعہ چیپٹر 56 سے آیت 58 سے 74. اس کو نوٹ کر لیں اور ترجمۃ القرآن کلاس میں جائیں، یوٹیوب میں جائیں، ترجمۃ القرآن کلاس بائی مرزا طاہر احمد ٹائپ کریں، یوٹیوب میں کھل جائے گا. پھر اس میں اسکرال کریں کہ سورہ الواقعہ چیپٹر 56 آیت 58 to 74 ٹائپ کریں، آپ کو وہ کھل جائے گا. شروع کے آیت کچھ اور ہے. جب 58 سے 74 آئیں گے تو آپ اردو قرآن کریم کو سامنے رکھ لیں اور ترجمۃ القرآن کو جو حضور نے تفسیر دی خلیفہ رابع نے سنیں، تو آپ کو واضح ہو جائے گا کہ کس طرح ہم لوگ نے قرآن کی اس آیت سے تدبر کر کے سائنٹیفک فیکٹس، عقلی دلائل لے کر اللہ تعالیٰ کی ہستی ثابت کر. تو آج کا بس یہی کلاس تھا.
کہ جیسے حضرت مسیح موعود السلام نے، میں اس کو خلاصہ بتا دیتا ہوں، اللہ تعالیٰ کے ہستی کو ثابت کرنے کے لیے دو بڑی دلائل دی۔ ایک ہے اللہ تعالیٰ کے قانون قدرت پر غور کرو، اللہ تعالیٰ کے عجوبات جو اللہ تعالیٰ نے ونڈرز آف نیچر بنائے ہیں، فعل بنائے ہیں، گھڑیاں بنائی ہیں، اس کو غور کرو۔ لیکن یہ کام ہم لوگ کیسے کریں گے؟ بڑا مشکل کام ہے۔ کون کون سی اللہ تعالیٰ کی گھڑی پر غور کریں گے؟ کون کون سے عجوبات پر غور کریں گے؟ اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے خود رہنمائی کر دی، کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں۔ قرآن کریم میں نے 750 آیت دے دی جو دنیا کے ونڈرز آف نیچر سے تعلق رکھتے ہیں، قانون قدرت سے تعلق رکھتے ہیں۔ آپ اس پر غور کریں، اس پر فکر کریں، تو آپ کو خود بخود اللہ تعالیٰ کی ہستی مل جائے گی۔ اب وہ 750 آیت کو لے کر ایک ایک ہم لوگ نے غور کرنا ہے، تو ہم لوگ کون سی کتاب سائنس کی پڑھیں گے؟ کہاں ڈھونڈیں گے سائنس میگزین؟ بڑا مشکل کام ہے۔ اس کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے ہماری کوشش اور محنت کو آسان کر دی۔ ریولیشن ریشنلٹی کتاب آ گئی، ترجمۃ القرآن کلاسز ہیں خلیفہ رابع کے۔ بس آپ نے اور کہیں نہیں جانا ہے، قرآن کریم لینا، کہ آیت کو ڈھونڈنا، آیت کو مارک کرنا، وہ سرکولر آ گیا، اس کے مطابق ریولیشن کے انڈیکس آف قرآن میں جانا، وہ آیت کو نکالنا اور اس کا کمنٹری پڑھنا جو بھی ریولیشن میں لکھا ہے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ ترجمۃ القرآن کلاس، کیونکہ پورے سورہ فاتحہ سے لے کر سورہ ناس تک ہے، یہ 750 کو ایک ایک کر کے آپ ترجمۃ القرآن کلاس میں سنتے رہیں۔ جیسے میں نے کہا سورہ الواقعہ کو جائیں، چیپٹر 56 58 to 74 ورسز ترجمۃ القرآن کلاس سن لیں، پھر ہمیں پتا چل، یہ میں نے مثال دی ہے ہمیں سمجھنے کے لیے کہ دروازہ کیا ہے اللہ تعالیٰ کے عجوبات کو سمجھنے کے لیے قرآن کی آیت، اور ان قرآن کی آیت کے ذریعے ہم لوگ جو اللہ تعالیٰ کا قانون قدرت کو سمجھیں گے، اس کی مثال سورہ الواقعہ کے 58 74 آیت ہیں۔ اس کو اگر ہم لوگ سمجھ جائیں تو پھر ہمیں آسان سے سمجھ میں آ جائے گا کہ کسی دروازے کے اندر جانے کی ضرورت نہیں، صرف قرآن کا دروازہ ہے، اس کے اندر گھسیں گے تو ہر قسم کا سائنٹیفک اینڈ لاجیکل پروف ان آیت کے ذریعے، قانون قدرت کے ذریعے اللہ ہمارے سامنے رکھا ہے، اس کو استعمال کریں اور ہمارے نوجوان کو پیش کریں اور دنیا کو پیش کریں۔ یہ اللہ کا کلام ہے۔ اللہ جانتا ہے کہ کون سے قانون قدرت کے گھڑیاں ہیں، عجوبات ہیں، جس سے انسان کا دماغ اور دل کو جیت سکتے ہیں۔ اللہ سے بہتر کون سے جان؟ اللہ نے ہمارا تبلیغ کا کام آسان کر دیا، ایک تبلیغ مینیول دے دی 750 آیت دے کر کہ یہ ہے، اس کو استعمال کرو، تمام کے تمام سائنٹیفک اینڈ قانون قدرت کے عجوبات، ونڈرز آف نیچر میں نے ان 750 آیت میں ذکر کر دیا، اس کو استعمال کرو اور دنیا کے دل اور دماغ جیتو۔ ہمارا بس کام ہے قرآن کو لینا، ریولیشن کتاب کو لینا، ترجمۃ القرآن کلاس کو سننا، نوٹ کرنا، اور یہ دلائل 750 دلائل دنیا کے سامنے اور ہمارے نوجوان کے سامنے پیش کرنا۔ تو اللہ تعالیٰ گارنٹی دیتا ہے کہ اس کو استعمال کرو گے، ان قرآن کریم کے ہتھیار 750 آیت کے ہتھیار کو استعمال کرو گے تو عقلی دلائل سے دنیا کے خدا کی صحیح پہچان کرا سکو گے اور ان کا دل بھی جیتو گے اور دماغ بھی جیتو گے، اس لیے کہ اللہ کا کلام ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق دے۔ تو آج پھر آگے جا کر وہ جیسے پوائنٹس آپ وہ سرکولر نکال کے پڑھ لیں، ایگزسٹنس آف گاڈ کا جو انگلش میں بھیجا تھا، ایک ایک پوائنٹ ہم لوگ آگے پڑھیں گے۔ یہ پہلا پوائنٹ تھا اس سرکولر کا۔ تو آپ جیسے اگر کوئی بات ڈسکس کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، تجویز دینی ہے تو آپ لوگ دے سکتے ہیں، یا کوئی بات جو میں نے سمجھائی صحیح طور پر واضح نہیں ہو سکی تو انشاءاللہ آپ لوگ کہیں ڈسکس کریں۔ جیسے میں نے کہا یہ ہمارا بس ایک ٹیم ورک ہے، ہم لوگ سارے ساتھ مل کر سیکھ رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں، تاکہ حقیقت میں دنیا کو اللہ تعالیٰ کی پہچان کریں۔ ہاں ایک اور بات میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ سے بس عاجزانہ درخواست ہے کہ خلیفۃ المسیح خامس کی جو پاتھ وے ٹو پیس ہے، اس کا ایک چیپٹر ہے پیس سمپوزیم 2012 کا، ڈیواسٹیٹنگ کانسیکوینسز آف نیوکلیئر وارفیئر۔ پیس سمپوزیم 2012 یو کے میں دیا تھا، وہ چیپٹر ہے ڈیواسٹیٹنگ کانسیکوینسز آف نیوکلیئر وارفیئر، جو نیوکلیئر وارفیئر ہے اس کے خطرات کیا ہیں۔ وہ ایک چیپٹر ہے یو کے کا، پیس سمپوزیم 2000، وہ پڑھیں۔ اس کے بعد خلیفہ رابع رحمہ اللہ تعالیٰ کی کتاب
रेवलेशन, रेशनैलिटी, नॉलेज एंड ट्रूथ का एक चैप्टर है न्यूक्लियर होलोकॉस्ट। अब उसका उर्दू तर्जुमा तो मुझे आता नहीं, वही होगा न्यूक्लियर होलोकॉस्ट, यानी जो धमाका या जो बॉम्ब्स है, न्यूक्लियर होलोकॉस्ट इंग्लिश में चैप्टर है। न्यूक्लियर होलोकॉस्ट को पढ़ लें और खलीफा खामिस का। ये इसलिए मैं कह रहा हूँ, जब आप ये दो चैप्टर्स पढ़ेंगे, पाथवे टू पीस का, न्यूक्लियर वारफेयर के नुकसानात, और रेवलेशन रेशनैलिटी का न्यूक्लियर होलोकॉस्ट का चैप्टर, जब गहराई से एक एक पैराग्राफ पढ़ते जाएंगे तो आपके दिल में हम अल्लाह की कसम मैं कहता हूँ एक इंसानी हमदर्दी पैदा होगी कि अल्लाह ताला जिस तरह कुरान में जिक्र किया है, रेवलेशन में खलीफा राबे ने जिक्र किया, और ये न्यूक्लियर वारफेयर, थर्ड वर्ल्ड वार हो गई तो कितना नुकसानात होगा, और जो पाथवे टू पीस में आपने वो जब पढ़ेंगे तो हमारे दिल में एक दुख होगा, दर्द होगा कि जल्दी करें, हमें वक्त नहीं है हमारे, ये होने से पहले दुनिया को खुदा की तरफ बुला लें, खुदा की पहचान करें, वरना खुदा ना खास्ता दुनिया खुदा को नहीं पहचाने, खुदा के तरफ रुजू नहीं हो तो ये हो जाएगा, तो फिर हम लोग सब तड़पेंगे। ऐसी हालत है। जो नक्शा खींचा है खलीफा खामिस ने और खलीफा राबे ने, ये दो चैप्टर्स का, वो नक्शा से हमारे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। एक दुख होता है, क्या हम लोग आने वाले इंसानियत के लिए ये ऐसी दुनिया छोड़ के जाने वाले हैं फ्यूचर जनरेशन के लिए है? तो वो पढ़ने से हमारे अंदर एक जोश पैदा होता है। इसलिए मैं कह रहा हूं वो पढ़े तो एक बेदारी पैदा होती है, और जमात के सारे अफराद को कहीं ये दो चैप्टर्स पढ़े, उससे बूस्ट होगा, एक रिचार्ज हो जाएंगे कि नहीं, जल्दी हम लोग ने कुरान करीम से ये 750 अकली दलाइल को सीखना है, और जो अगले हम लोग डिस्कस करेंगे पेशगोइयों किस तरह इस्तेमाल करना अल्लाह ताला के हस्ती को साबित करने, इस सीखने की तड़प हमारे नौजवान में होगी। ये दो चैप्टर्स पढ़ने ये बूस्ट करेंगे कि नहीं, अल्लाह ताला दुनिया को बचा ले। इस तरह का नक्शा जो तूने खींचा है कुरान में न्यूक्लियर होलोकॉस्ट के चैप्टर में, ऐसे ना हो। हमारे दर्द से दुआ भी निकलेगी और मेहनत भी बढ़ जाएगी रोजाना कि हम लोग ये तर्जुमतल कुरान क्लास सुने और रेवलेशन पढ़े। क्यों? हम लोग इंसान को बचाना है, खुदा से एक ही रास्ता है, जो नक्शा खींचा है ये दो चैप्टर्स में, उससे बचने का, दुनिया को खुदा की पहचान कराना। हमारे पास वक्त नहीं है, इसलिए हम लोग ने ये सब्जेक्ट शुरू किया है ताकि हम लोग के अंदर एक बेदारी पैदा हो, और हम सारे टीम मिलकर, नूरुल इस्लाम के मुबल्लिग, दाइन खुसूसी, मरकज के मिलकर अपने अपने जमात में, अपने अपने सूबा में एक बेदारी पैदा कर दे। और उसके लिए सबसे बेहतर तरीका है ये दो चैप्टर्स पढ़ ले, एक जोश पैदा हो जाएगा हर अहमदी के अंदर। नहीं, हम लोग ने वाकईतन खुदा के बारे में दुनिया को पहचान कराना, जो खलीफा वक्त ने टारगेट किया, और एक दिल से तड़प उठेगी कि जल्दी कराना है। तो वो एक बात कहना था, मैंने कह दिया। तो आप जरूर उसको पढ़े और तमाम जमात के अफराद को भी कहें ये दो चैप्टर जरूर पढ़े इंशाल्लाह। आप अगर कोई बात करनी है, कोई मशवरा, तजवीज़, और कोई अपने तौर पर आपका तजुर्बा है, वो प्लीज़ शेयर कर सकते हैं। अपना माइक ऑन कर लें, जिसने भी कोई कुछ भी कहना है आपकी आज़ादी है, क्योंकि एक फैमिली है हम लोग, एक ख़ानदान है, बस अपने तौर पर डिस्कस कर रहे हैं। झिझक किए बगैर, शर्माए बगैर जो कुछ कहना है आप लोग शेयर करें, ताकि आपस में हम लोग शेयर करने से हमें फ़ायदा होता है।